बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पाकिस्तान की सियासत इमरान खान के गिर्द घूम रही है। इमरान खान को गिरफ्तार करने की हर मुमकिन कोशिश हो रही है। नाज़रीन, यहाँ पे मैं बिल्कुल वाज़े कर देता हूँ कि गुज़श्ता रात भी इमरान खान को गिरफ्तार करने के हवाले से पुलिस ने पूरी कोशिश की। इस्लामाबाद की पुलिस एक रोज़ कबल वहाँ से आकर इमरान खान को गिरफ्तार करना चाहती थी, लेकिन इमरान खान की गिरफ्तारी मुमकिन नहीं हो सकी। इमरान खान को ये हुकूमत किसी भी तौर पर गिरफ्तार नहीं कर सकेगी। थोड़ी देर में मामला एक बार फिर लाहौर हाई कोर्ट जा रहा है। वहाँ पे इमरान खान को हिफाजती ज़मानत मिल जाएगी। मरियम नवाज शरीफ साहिबा और बिलावल भुट्टो जरदारी इमरान खान की गिरफ्तारी के हवाले से बहुत ही ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हैं। नवाज शरीफ साहिबा ये भी कह चुकी हैं कि इमरान खान फवाद चौधरी से थोड़ी सी बहादुरी उधार ले लें। इसके अलावा मरियम नवाज शरीफ साहिबा की तरफ से इमरान खान पर कई वार किए गए हैं। इमरान खान को बुज़दिल कहा गया, इमरान खान को ज़मान पार्क में छुप जाने वाला कहा गया। बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से हुकूमत को एक तरफ ये धमकी दी गई है कि इस्लाम मुतासरीन को ये हुकूमत नज़रअंदाज कर रही है। अगर इसी तरीके से नज़रअंदाज किया जाता रहा तो हम फिर हुकूमत से अलग हो सकते हैं। ये बिलावल भुट्टो जरदारी की तरफ से कहा गया। एक तरफ हुकूमत से अलग होने की धमकी, दूसरी तरफ वो कह रहे हैं कि इमरान खान एक चूहे की तरह ज़मान पार्क में बेड के नीचे, बिस्तर के नीचे छुपा हुआ है। दूसरी तरफ सूरत हाल ये है कि मौलाना फजलुर रहमान, मियाँ शहबाज शरीफ और आसफ अली जरदारी ये इमरान खान की गिरफ्तारी में सबसे बड़ी रुकावट बने हुए हैं। ये चाहते हैं कि इमरान खान को किसी भी तौर पर गिरफ्तार ना किया जाए। इमरान खान को गिरफ्तार किया जाएगा तो इमरान खान की सियासत फिर बुलंदियों पर चली जाएगी। इमरान खान की सियासत को, उनकी मकबूलियत को नीचे लाना मुमकिन नहीं रहेगा। ये लोगों की तरफ से कहा जा रहा है, लेकिन दूसरी तरफ मरियम नवाज शरीफ साहिबा और मियाँ नवाज शरीफ इस शक में है कि इमरान खान को फौरी तौर पर गिरफ्तार किया जाए। जिन लोगों की हमने बात की है वो इमरान खान को गिरफ्तारी से बचाना चाहते हैं, लेकिन दूसरी तरफ उनके अंदर की क्या आवाज़ है? उनके अंदर की ये आवाज़ है कि इमरान खान को सफ़ाए हस्ती से ही मिटा दिया जाए। बहरहाल इमरान खान को ये हुकूमत गिरफ्तार करने की हर मुमकिन कोशिश करेगी। ज़मान पार्क में कारकुन इकट्ठे हो चुके हैं, वो इमरान खान को गिरफ्तार नहीं होने देंगे। बाकी भी ये तय हो चुका है कि इमरान खान की गिरफ्तारी नहीं होगी। ये हुकूमत कितनी ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड है और इस हुकूमत के सरपरस्त वो कितने ज़्यादा परेशान हैं कि इमरान खान की तकारीर पर पाबंदी लगा दी गई है। इमरान खान को टीवी चैनल्स पर नहीं दिखाया जाएगा। इससे इमरान खान को कितना ज़्यादा नुकसान होगा? मैं समझता हूँ इससे इमरान खान को कतई तौर पर कोई नुकसान नहीं होगा। इमरान खान को बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि जो भी मीडिया चैनल, क्योंकि इमरान खान को अगर हमारे चैनल नहीं दिखाएंगे तो सोशल मीडिया पर इमरान खान की पहले से ज़्यादा कवरेज होगी। पाकिस्तान का सोशल मीडिया और पूरी दुनिया का मीडिया, रेगुलर मीडिया, वो इमरान खान की वो तकरीरें जो हमारे चैनल नहीं दिखाएंगे वो दिखाएगा। नुकसान किसको होगा? इमरान खान पर पाबंदी लगाई गई है तो सबसे ज़्यादा नुकसान पाकिस्तान के चैनल्स को होगा, क्योंकि उनके लिए दिखाने के लिए कुछ नहीं होगा। और फिर मियाँ नवाज शरीफ साहब पर अब भी पाबंदी बरकरार है जो लाहौर हाई कोर्ट की तरफ से लगाई गई थी, लेकिन उस पाबंदी की धज्जियाँ उड़ा दी गई हैं। मियाँ नवाज शरीफ साहब तकरीरें करते फिर रहे, उनकी फुल कवरेज होती है। इस तरफ किसी का कोई ध्यान नहीं है। दीगर बातें भी हम सियासत के हवाले से करेंगे, लेकिन दो मुख्तसरी बातें। एक तो कवी खान इंतकाल कर गए हैं, पाकिस्तान के लीजेंड अदाकार थे। ऐसे अदाकारों के बारे में, ऐसे शख्सियात के बारे में ये कहा जाता है कि इनका खिलाफ पूरा नहीं होगा। कवी खान पाकिस्तान की बहरहाल कवी खान पाकिस्तान की फिल्म इंडस्ट्री का बहुत बड़ा नाम थे। कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जिनकी मौत पर कह दिया जाता है खास कम जहां भाग। कवी खान का खिलाफ पूरा होता है या नहीं होता, लेकिन उनके बारे में कोई भी ऐसी बात नहीं करेगा। जैसा कि हमने कहा है, एक खबर ये भी है कि फैसलाबाद से एक नौजवान को उठा लिया जाता है। अली सुफियान उसका नाम है। उस पर क्या इल्ज़ाम होता है? उसको उठा लिया जाता है, रात भर उसको हिरासत में रखा जाता है। उसको किसने उठाया? इस हवाले से कोई भी कुछ नहीं कह रहा। पुलिस ने कहा कि हमने नहीं उठाया, एफआई वाले कहते हैं कि हमने नहीं उठाया। फिर किसने उठाया, किसने उठवाया? बहरहाल उसको उठा लिया गया। तो जब दूसरे दिन बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ा, दबाव आया उसके ख़ानदान की तरफ से
اور کچھ میڈیا کی طرف سے تو پھر اس نوجوان کو رہا کر دیا گیا۔ پتہ یہ چلا کہ اس کے نام سے اس پر الزام یہ تھا کہ اس نے ایک جعلی اکاؤنٹ بنایا ہوا ہے عائشہ نامی لڑکی کا، اس سے جنرل باجوہ کو گالیاں دی جاتی ہیں، جنرل باجوہ پر تنقید کی جاتی ہے۔ جب یہ ثابت ہو گیا کہ علی سفیان کا اس اکاؤنٹ سے کوئی تعلق نہیں ہے، وہ جعلی اکاؤنٹ کس کا ہے، کس نے بنایا ہے، بہرحال وہ علی سفیان نے نہیں بنایا تھا۔ جب یہ واضح ہو گیا، جب یہ ثابت ہو گیا، جب یہ ظاہر ہو گیا تو پھر علی سفیان کو رہا کر دیا گیا۔ معاملہ یا سوال علی سفیان کی گرفتاری کا نہیں، بلکہ سوال یہ ہے کہ جنرل باجوہ پر اگر کوئی تنقید کرتا ہے تو پھر اس کی کس کو آج بھی تکلیف ہے، بہت زیادہ تکلیف ہے۔ ادھر عمران خان کے حوالے سے کیا کچھ نہیں کہا جا رہا، لیکن گرفتاری اگر ہوتی ہے تو پھر جنرل باجوہ پر تنقید کرنے والوں پر ہوتی ہے۔ بات ہم عمران خان کی گرفتاری کی کر رہے تھے۔ عمران خان کو یہ لوگ دو وجوہات کی بنا پر گرفتار کرنا چاہتے ہیں۔ ایک تو عمران خان کو اس لیے گرفتار کرنا چاہتے ہیں، اس کی وجہ یہ ہے کہ چلی ہے رسم کہ کوئی نہ سر اٹھا کے چلے۔ یہ عمران خان کی گرفتاری کی سب سے بڑی وجہ ہے، جو ایک عرصے سے موجود ہے، لیکن اب ابال کیوں زیادہ آ گیا۔ اب عمران خان کی اب جو گرفتاری کی وجہ ہے، فوری طور پر عمران خان کو گرفتار کرنے کی کوششیں ہو رہی ہیں، وہ اس وجہ سے ہو رہی ہیں کہ عمران خان کی طرف سے پی ٹی آئی کی طرف سے کل یعنی بدھ کو لاہور میں ریلی نکالنے کا اعلان کیا گیا ہے۔ عمران خان اس ریلی کی قیادت کریں گے۔ اس سے ان حکمرانوں کی جان، اس سے یہ حکمران بہت زیادہ پریشان ہیں۔ عمران خان کی ریلی عمران خان کو مقبولیت کی مزید بلندیوں پر لے جائے گی۔ اس وجہ سے عمران خان کو یہ لوگ گرفتار کرنا چاہتے ہیں، لیکن جیسا کہ ہم نے کہا کہ عمران خان کی گرفتاری میں رکاوٹ جو سب سے بڑے ہیں وہ تین بڑے ہیں، تین عمران خان کے مخالف ہیں، جو عمران خان کی گرفتاری کی راستے میں، جو عمران خان کو گرفتار ہوتا ہوا اس لیے نہیں دیکھنا چاہتے کہ اس سے ان کی سیاست جو پہلے ہی ڈوبی ہوئی ہے مزید پستی کی گہرائیوں میں چلی جائے گی۔ یہ حکومت عمران خان کی مقبولیت سے اتنی زیادہ خائف ہے کہ انتخابات میں جاتے ہوئے گھبراتی ہے، لیکن انتخابات میں جانا پڑے گا، اس کے لیے ان کو کسی بیانیے کی تلاش ہے۔ مریم نواز شریف صاحبہ مسلم لیگ نون خصوصی طور پر فوج کے خلاف ایک مزاحمتی بیانیہ سامنے لانا چاہتے ہیں، لیکن فوج کے خلاف کس طریقے سے یہ بیانیہ سامنے لا سکیں گے؟ ان کے پاس کوئی گنجائش نہیں رہی۔ آج آ کے یہ جنرل فیض حمید کے خلاف زہر افشانی کریں گے یا کسی اور فوجی کو لے لیں گے، جنرل باجوہ کا نام لیں گے، لیکن جنرل باجوہ کے حوالے سے یہ لوگ پسپائی اختیار کر چکے ہیں۔ ان کو کسی بیانیے کی تلاش ہے، مزاحمتی بیانیے کی تلاش، لیکن فوج کے خلاف یہ بات نہیں کریں گے، آج کی قیادت کے خلاف یہ بات نہیں کر سکتے، تو پھر ان کی توپوں کا پورے کا پورا رخ عدلیہ کی طرف ہے۔ مریم نواز شریف صاحبہ ججوں کے خلاف جو کچھ بھی ان کے منہ میں آتا ہے کہہ رہی ہیں، لیکن عدلیہ کی طرف سے صرف اور صرف گریز اس لیے کیا جا رہا ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ خاتون ہیں، خواتین کے حوالے سے عدلیہ نرم گوشے کا اظہار کرتی ہیں۔ مریم نواز شریف صاحبہ یہ چاہتی ہیں کہ ان کی لیڈرشپ بھی میری طرح، مریم نواز شریف کی طرح عدلیہ کو اسی طریقے سے رگید ڈالے، عدلیہ کے خلاف اسی طریقے سے باتیں کرے جس طریقے سے مریم نواز شریف صاحبہ باتیں کرتی ہیں۔ لیکن مسلم لیگ نون کی قیادت کو پتہ ہے، ان کے لیڈروں کو پتہ ہے کہ اگر ہم عدلیہ کے خلاف کوئی باتیں کریں گے تو پھر وہی حال ہوگا جو نہال ہاشمی کا ہوا تھا اور دیگر لیڈروں کا ہوا تھا، طلال چودھری کا ہوا تھا، توہین عدالت لگے گی، نااہل ہو جائیں گے۔ مریم نواز شریف صاحبہ اپنے لیڈروں کو اکسا رہی ہیں، لیکن لیڈروں کے سامنے یہ صورتحال ہے، تو مریم نواز شریف صاحبہ کو یہ چاہیے کہ مریم نواز شریف صاحبہ کو چاہیے کہ اپنے ان لیڈروں کے لیے جھانجریں بھیج دے، ان لیڈروں کے لیے چوڑیاں بھیج دے، وہ چوڑیاں پہن کے بیٹھ جائیں۔ ایسا اگر مریم نواز شریف صاحبہ کریں گی تو ہو سکتا ہے کہ ان کی تھوڑی سی غیرت جاگ جائے، تھوڑی سی ان میں ہمت آ جائے، تھوڑی سی ان میں جرت آ جائے، ادروائز وہ عدلیہ کے خلاف جانے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ جو بھی بندہ عدلیہ کے خلاف جائے گا اس کی نااہلی یقینی ہے، جیسا کہ رانا ثناءاللہ صاحب نے عدلیہ کے خلاف باتیں کی ہیں۔ رانا ثناءاللہ آج نہیں تو کل، کل نہیں تو پرسوں، اس مہینے نہیں تو اگلے مہینے یقینی طور پر
نااہل ہو جائیں گے۔ جس طریقے سے وہ عدلیہ کے خلاف یہ باتیں کرتے رہے ہیں، اسی طریقے سے جو بھی عدلیہ کے خلاف جائے گا اس کو سزا بھگتنا پڑے گی۔ مریم نواز شریف صاحبہ کا بیانیہ اپنے حد تک ہو سکتا ہے یا ان کی خواتین کی حد تک ہو سکتا ہے۔ مریم اورنگزیب صاحبہ اس حوالے سے بات کر سکتی ہیں، عظمہ بخاری بات کر سکتی ہیں، ہنا پرویز صاحبہ بات کر سکتی ہیں۔ ان کے جو لیڈر ہیں، بڑے بڑے لیڈر ہیں، دستگیر خان ہیں، خواجہ سعد رفیق ہیں، خواجہ آصف ہیں، احسن اقبال ہیں، یا جو بھی ان کے لیڈر ہیں، وہ عدلیہ کے حوالے سے ایک لفظ بھی اپنی زبان پر نہیں لائیں گے۔ مریم نواز شریف صاحبہ کا یہ بیانیہ بھی پٹ چکا ہے۔ انتخابات 90 روز کے اندر ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں، یقینی طور پر ہو جائیں گے، لیکن اس میں تھوڑی سی گنجائش جو نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ ہو سکتا ہے کہ عام انتخابات وہ 3-4 کے لیے آگے آ جائیں، درمیان میں ایک ہی بار پورے پاکستان میں انتخابات ہو جائیں۔